अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की ख़बर के ऊपर मैं आपको कुछ माजी की बातें बताऊंगा और आपको पता लगेगा कि ये मामला कहाँ जा रहा है। अभी तो एक दो तीन चार बंदे सामने आए हैं ना, जिन्होंने ख्वाजा आसिफ ने जो काम या जिस मौजू को ज़ेर बहस लेकर आए हैं, जो उन्होंने यानी कि आप कह लें कि दरमियान में एक बात रखी है कि यार इस मौजू की तरफ भी देखो, उसके मैं ज़रा माजी के ऊपर जाऊंगा कि उन्होंने कहा कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो ब्यूरोक्रेट्स हैं और जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो पुर्तगाल में, और पुर्तगाल का उन्होंने नाम लिया, वैसे यूरोप में वो अपनी नेशनलिटीज़ हासिल करते हैं, अपने बच्चों का मुस्तकबिल देखते हैं और यहाँ पर पैसा शिफ्ट करते हैं, प्रॉपर्टीज़ बनाते हैं और उनका फिर जो सूरत हाल है उसके ऊपर मैं आपसे बात करता हूँ। देखें, मई 6 को इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया, फिर 9 की रात को किया और 10 की सुबह को पाकिस्तान ने जवाब दिया। और आप ये देख लें कि 6 को 6 जहाज़ भी गिराए इंडिया के। बहरहाल हमारा मौजू ये नहीं है। बएन मई के महीने में फर्स्ट वीक के अंदर ख्वाजा आसिफ साहब ने यूरोप का दौरा करना था, उसमें इटली भी था और मैंने उनसे मुलाकात भी करनी थी। ठीक है, और ये सारे डेट्स वगैरह ये सब तय हो चुकी हुई थी। अच्छा, मई से कोई तकरीबन आप कह लें कि मार्च अप्रैल में ऑलरेडी ख्वाजा साहब यूरोप आए हुए थे, इटली भी आए हुए थे और वो ब्रेशिया में भी थे, मिलान में थे और मुख्तलिफ़ जगहों पे थे। फिर स्विट्ज़रलैंड गए, फ्रांस गए और मुख्तलिफ़ जगहों पे जाने के बाद वो वापस चले गए। अच्छा, इस दौरान जब ये आई डोंट नो एग्जैक्टली मार्च था या फरवरी था, लेकिन यानी कि बिगिनिंग थी ईयर की, ख्वाजा आसिफ साहब आए हुए थे, मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात कर रहे थे। गैर सरकारी दौरा था लेकिन सरकारी लोग भी उस राब्ते के अंदर शामिल थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दौरान में एक इंटरव्यू हुआ परवेज़ संदीला साहब के साथ, ख्वाजा आसिफ का, इस दौरे के दौरान। अच्छा, उस दौरे के अंदर उस इंटरव्यू को ज़रा आप गौर से सुने, कोशिश करूँगा मैं उसका लिंक किसी तरीके से ढूंढ लूँ। तो ख्वाजा आसिफ साहब एग्जैक्टली वो यही बातें करते हैं कि यहाँ पर लोगों ने प्रॉपर्टियाँ बनाई हुई हैं, लोग पाकिस्तान से यहाँ पर आते हैं, अपनी फैमिलीज़ को भी शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं और कर लेते हैं और अपनी जदादें बेचकर भी वो यहाँ पर आ जाते हैं। वो एग्जैक्टली सिविल सर्वेंट्स की बात नहीं कर रहे थे, वो लोगों के रुझान की बात कर रहे थे और डेफिनेटली वो उसके ऊपर काम कर रहे थे कि यार ये इसमें क्या है। उसके दौरान जो ना ख्वाजा साहब को बहुत सारी ऐसी इतलात मिली, क्योंकि वो इस मामले को देख रहे थे, बड़े गौर से देख रहे थे और कई पहलुओं से देख रहे थे। और इसके अंदर जो उनकी मावन, जो उनकी मददगार जो लोग हैं, मैं उनको भी बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ और आप भी जानते हैं, और वो इसके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से काम भी कर रहे हैं। और इमरान खान साहब ने उनको डायरेक्टली नाम लेकर जो ना कहा कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। ठीक है, वो भी इसी नेटवर्क को यानी कि देख रहे थे, वॉच कर रहे थे कि ये क्या चल रहा है। अब होता क्या है कि वो इंटरव्यू जब देते हैं परवेज़ संदीला को इंटरव्यू जब देते हैं तो वो उसके अंदर ये इन बातों का जिक्र करते हैं कि लोग यहाँ पर आने के बाद सेटल होते हैं और अपनी प्रॉपर्टीज़ भी बेचकर यहीं पे शिफ्ट कर लेते हैं। जो पाकिस्तान को सर्व करने वाले लोग हैं वो मिडिल ईस्ट के लोग हैं, मिडिल ईस्ट में जाके मेहनतें करते हैं, अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमाते हैं, पाकिस्तान की खिदमत करते हैं और पाकिस्तान कुछ नहीं चाहते, वो उनके शुक्रगुजार पाए जाते हैं। जबकि यूरोप और अमेरिका में रहने वाले लोग जो उनसे हैं वो दो तरह के हैं। एक तरह के जो यहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं यूरोप में और वो पाकिस्तान से भी जो कुछ होता है घसीट के ले आते हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो ये भी यानी कि इसके ऊपर वर्क कर रहे थे कि वो सरकारी लोग कौन से। अच्छा, ये सारा सिलसिला चलता रहा, वर्किंग चलती रही। मई में उन्होंने आना था, हमारी डेट्स तय थी, मुलाकात भी थी और दीगर उनकी मीटिंग्स थी। वो जहाँ जहाँ पे जाना था, ये बाकायदा ग्रुप के अंदर जो था ना, ये सर्कल के अंदर ये बातें चल रही थी कि वो आएंगे, लेकिन उनकी इंटेंशन क्या है उसके बारे में चंद एक लोगों को पता था कि
وہ اس طرح کی انٹینشن ہے, وہ معلومات اکٹھی کر رہے ہیں, وہ ایسی چیزیں دیکھ رہے ہیں. پاکستان بہتر ہو رہا ہے تو وہ پاکستان کے بہتری کے لیے جو بھی ہو سکتا ہے اس کے اوپر وہ کوشش کر رہے ہیں. اچھا, اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہوتا کیا. کچھ معلومات ان کو اضافی ملتی ہیں, پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ یار اسٹیبلشمنٹ بھی ہے اس میں بہت بڑے, یعنی کہ ریٹائر اور لیکن بیوروکریٹس میں جو ان سے ہیں نا, جو بھی بیوروکریٹس ہیں وہ اپنے بچوں کا مستقبل پاکستان سے باہر دیکھ رہے ہیں. اور جب بچے شفٹ ہو جاتے ہیں تو وہ اپنی بھی جو آدھی پونی کر کے نا وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اب ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے نا ہم نے وہاں پہ جانا ہے. تو ایک ذہن بن جاتا ہے کہ لٹو اور پھٹو. پھر ان کی جو ہے نا پاکستان میں وابستگی اتنی رہ جاتی ہے کہ جتنا سمیٹ سکتے ہو سمیٹو, جہاں سے نکال سکتے ہو نکالو, پھر اس کے اندر اس چیز کو کوئی اور استعمال کرتا ہے. اب آپ کو میں بتاؤں کہ جب یہ ایسی صورتحال بن گئی اور یہ سب کچھ ہو گیا تو اس کو دیکھتے ہوئے خواجہ صاحب نے اس بات کا ذکر دوبارہ کیا. پہلے جو ہے اس وقت میں جنگ نہیں ہوئی تھی, یعنی کہ فروری یا مارچ کی بات ہے کہ خواجہ آصف صاحب یورپ آئے ہوئے تھے, اور آپ پرویز سندیلا کا انٹرویو سن لیں, اس کے اندر وہ وضاحت سے بتاتے ہیں اور یہی انٹینشن شو کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک جنگ ہوئی انڈیا اور پاکستان کی, اور دوسری جنگ ہوئی ایران اور اسرائیل کی. جب ایران اور اسرائیل کی جنگ ہوئی نا تو اس کے اندر وہ تمام لوگ جن کے فیملی پارٹس یورپ کے اندر تھے وہ آپ کو اسرائیل کے ایجنٹ ملے. لٹو اور پھٹو والی کہانی. تو ایگزیکٹلی یہ چیز دیکھی گئی اور پھر اس کو جو انزانہ اس کے اوپر ورک کیا گیا. خواجہ صاحب نے اپنا فرض نبھایا. یہ اتنی چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ یار اٹھا کے 8 10 15 بندے 100 بندے ادھر سے ادھر ٹرانسفر کر دیا, یہ معاملہ سنبھل گیا. یہ معاملہ بہت گمبھیر ہے. یہ پہلے زیر بحث آئے گا, اس کے اوپر بات ہوگی, لوگ باقاعدہ سامنے آئیں گے اور ان کا ذکر کیا جائے گا کہ یہ دیکھو یہ شخص اس پوسٹ پہ بیٹھا ہوا ہے, اس کی فیملی کہاں پر ہے, یہ اس پوسٹ پر بیٹھا ہوا ہے, اس کی فیملی کہاں. تو انٹینشنز پتہ لگتی ہیں. کچھ تو ریئل کیسز ہیں جو کہ 2-3-4% ہیں جن کی فیملیز ہی جو ان سے ہے نا وہ ادو اد ہیں, لیکن ان کے انٹینشنز نظر آتی ہیں کہ وہ کس کے بارے میں سوچتے ہیں, بالکل وضاحت سے نظر آ جاتا ہے. اور جو دوسری پارٹی ہیں یعنی کہ بچوں کے باؤنڈی لگتے جا رہے ہیں, بچوں کے کاروباری بڑھتے جا رہے ہیں, جو محنت پہ محنت کر رہے ہیں اور ان کو بزنس کا پتہ بھی ہے نسل در نسل, ان کے اوپر ترقی نہیں ہو رہی. یہاں پہ جو ہے نا منی لانڈرنگ ہو رہی ہے. منی لانڈرنگ کے 2 میننگز ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے منی لانڈرنگ, ایک پیسہ ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کرنا, اور ایک بلیک کو وائٹ کرنا. یہ منی لانڈرنگ کا جو اصل ہے نا, منی لانڈرنگ کا اگر آپ اس کو گوگل پہ سرچ کریں گے نا تو ایک لانڈری مشین, کپڑے دھونے والی لانڈری کو استعمال کیا تھا پیسہ وائٹ کرنے پہ. تو یہ منی لانڈرنگ, یہ وہاں سے لانڈری کی جو ہے وہ یہ لفظ وہاں سے آیا ہوا. تو یہ ادھر سے ادھر نہیں, یہ بلیک کو وائٹ کرنے کا ایک ہوتا ہے. تو فیملیز ادھر بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں, جیسے وہ اپنا ایک باجوہ صاحب 99 کمپنیاں کھل گئیں. کیسے کھل گئیں؟ سب کچھ ترقی, لیکن کسی نے کیا یورپ میں اور امریکہ میں ان کے خلاف کوئی کارروائی کی؟ وہ اس لیے کہ کام ہی ان کے لیے کر رہے تھے, ان کے مفادات کو جو ہے نا سرو کر رہے تھے. پاکستان میں بھی ایسے ہی ہے. ابھی حالات ایسے ہیں کہ اس اچھے وقت میں بروں کے اوپر ہاتھ ڈالنا ہوگا اور برے وقت کی تیاری کرنی ہوگی, کیونکہ کوئی آسانی سے نہیں, آرام سے نہیں بیٹھے گا. یہ دوبارہ تیاری کریں گے پاکستان پہ حملہ اور ہونے کی. تو خواجہ صاحب نے اپنا فرض نبھایا. لیکن اگر کوئی ذہنی مریض, وہ بے شک میڈیا میں ہو یا کہیں پر بھی ہو, اور وہ یہ کہتا ہے یوں سے یوں کر لو, یوں سے یوں کر لو, حکومت آپ کے پاس ہے, آپ کیوں نہیں کرتے؟ بھائی جان اتنا آسان نہیں ہے. پاکستان میں حکومت کرنا جو ہے نا وہ ابھی بہت دور ہے. معاملہ آ جائے گا قریب, لیکن ابھی تو بہت دور ہے. مطلب بہت ساروں کو تو ہضم ہی نہیں ہوتی, میڈیا کو نہیں ہضم ہوتی. آپ کسی اسٹیبلشمنٹ کو یا بیوروکریسی کو کہاں پہ آپ بات کریں گے؟ پھر یہ جو فیملیز ہیں, جو لارڈز ہیں, ان کی کیا بات کریں گے؟ تو جو آواز اٹھائے نا سب سے پہلے, وہ یہ نہیں کہے کہ میں اکیلا ہوں, دیکھو میں تو بات کرتا ہوں, لیکن کیونکہ باقی سارے وہ کرتے ہیں, وہ میرے وجود کا حصہ ہیں, تو لہٰذا وہ نہیں. بھائی بات ہوتی ہے مشترکہ, جو 60-70% وہی صنعت کہلاتی ہے, 80% وہی صنعت کہلاتی ہے, وہی مانی جاتی ہے. ہر ایک بندہ جو ہے نا کسی ٹائم میں کوئی پھلجڑی چھوڑ کے اور وہ کہتا ہے دیکھو میں تو صاف ستھرا ہوں. تو ایسا نہیں ہوتا. میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے, وہ بھی اپنا پوری کرے, وہ بھی اٹھائے بات. ان کو نہیں پتا کہ کون کون سے لوگ ہیں
جنہوں نے ایسا کام کیا ہوا ہے. ایشوز کو صرف اٹھانا جمزانا ایک خواجہ آصف نہیں جی وزیر دفاع ہیں جی یوں سے یوں کر دیں اور خود کچھ بھی نہ کریں. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.